数，得不到你的人只剩下了几次。السلام عليكم، ویلکم بیک ٹو این ادر وی لاگ. آج میرے ساتھ ہے گجرات کا سنگر، میرا دوست، میرا جگری یار، سب کچھ، کمیر کزن. تو پتہ تھا کہ رشتے داریاں میں جگائیں گا میرا یار. چپ کر کتے یار، لوگوں کو پتا ہے تمہارے ساتھ ویڈیو آئی کال آ رہی ہیں، تو لوگوں کو تو پتا ہے نا. یار ہم نے گیو اوے والی ویڈیو ڈالی، اچھا رسپانس آیا. ابھی ابھی میں نے لگائی یار، لوگوں نے بیڈ کمنٹنگ نہیں کی. اچھا کیوں گیو اوے کیا کرنا ہے آپ؟ ہم اس پہ دو فون گیو اوے کر رہے ہیں. دو فون؟ وہ ہم بڑے نہیں فون کر رہے، ہم چھوٹے ہی فون گیو اوے کر رہے ہیں. ہاں نا، مہنگے نہیں نا کر رہے. آئی فون نہیں نا، ہمارے پاس اتنی وقت نہیں نا ہم آئی فون کریں. ہم پھر ہم نے فیصلہ یہی کیا کہ ہم جو چھوٹے فون ہیں نا وہ گیو اوے کر دیں آپ سب کو، تو اچھے ہوں گے، بہت اچھے ہوں گے. لیکن جو بنی ولاگر ہے نا، چوتیا آدمی، انتہائی قسم کا چوتیا پایا گیا ہے. شمیر بھائی، چوتیا، اگر چوتیا کی ڈیفینیشن آپ نے کرنی ہو تو وہ کیا کریں گے آپ ڈیفینیشن؟ وہ ایگزامپل آپ ہو میرے سامنے. یار مجھے چھوڑ کے چوتیا کی ڈیفینیشن کرنی ہو تو کیا کرو گے؟ اچھا یار، پیچھے وہی بات ہوئی یار، آپ کو کہہ رہا ہوں کہ بنی ولاگر ہے، چوتیا آدمی ہے، اس کی ڈیفینیشن کیا ہوگی؟ ساٹھ بڑا ہو جانے بلال تو کم نہیں کرے گا. کم کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں یار یہاں پر. سر تم کو پاگل کتے کا گاڑی اٹھا کے لے جائے گا بتا رہے ہیں ہم. کم دی گل میں دے یار، وہ بندہ ایسا تھا، اس نے بات کی ہم سے کہ میں آئی فون گیو اوے کروں گا. اس نے آئی فون گیو اوے کرنے کی بجائے اس نے ہمیں گیو اوے کرنا شروع کر دیا. تو کہانی کچھ ایسی تھی، بنی ولاگر نے کچھ دن پہلے مجھے اور شمیر کو پروموشن کے لیے کہا کہ جی پروموشن کرنی ہے، یہ ہے، تو بس دیکھ لیں آپ. آپ اس نے ابھی تک کوئی آئی فون گیو اوے نہیں کیا، ابھی تک اس کا کوئی گیو اوے نہیں آیا. بھی شمیر بھائی کا ہونے لگا ہے انٹرویو، تو شمیر بھائی بیسٹ آف لک فار یور انٹرویو. اور بتا دو ان کو میں مذاکرات پہ آ رہا ہوں آج. ہاں جی، آج ہم آ رہے ہیں مذاکرات پہ، مجھے چھوڑ کے یہ آ رہا ہے یار. میں بھی ڈالیں گے کبھی؟ نہیں نہیں، جانا تو میں نے بھی ہے لیکن میں نہیں نا آ رہا، کیا کروں پھر. آج ہم مذاکرات پہ آ رہے ہیں، مذاکرات پہ. تو جی میرے ساتھ دو مشہور شخصیات موجود ہیں، ایک کو تو آپ جانتے ہیں، آج دوسری آپ کو گیس کروانا ہے، وہ میل بھی ہو سکتی ہے، فیمیل بھی ہو سکتی ہے، آپ بتائیں کیا ہو سکتی ہے، ویڈیو میں آپ کو پتا چل ہی جائے گا. تو آپ نے ان کو بھی جا کے سپورٹ کرنا ہے، ان کا میں اکاؤنٹ نیچے مینشن لازمی طور پہ کروں گا. تو آپ نے ان کا جو چینل ہے نا وہ سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن پریس کروانا ہے. اور ان کا جیسے بھی ہے، ان کے ان دنوں میں آپ نے 1000 سبسکرائبر ہر صورت کمپلیٹ کروانے ہیں. تو میٹ ود طیبہ حلیم. السلام علیکم، کیا حال ہے طیبہ؟ الحمدللہ فائن، آپ سنائیں؟ الحمدللہ. طیبہ آپ نے کب سے یوٹیوب پہ ورک شروع کیا؟ میں تقریباً 4 سے 4.5 مہینے ہو گئے ہیں. فرسٹ سیمسٹر جب ہمارا اسٹارٹ ہوا تھا تو اس کے ہاف میں ہم نے اسٹارٹ کیا تھا، اباؤٹ دسمبر میں. ہاں میں نے آپ کچھ ویڈیوز دیکھی تھیں ٹک ٹاک کے اوپر، لیکن میں نے یوٹیوب کے اوپر ابھی نہیں کچھ دیکھا کنٹینٹ آپ کا. لیکن ٹک ٹاک والا جو آپ نے کنٹینٹ اسٹارٹ کیا ہوا ہے بہت اچھا ہے، بہت زیادہ سپورٹیو ہے، مجھے تو بہت اچھا لگا. پتا نہیں اب یہ جو ہماری آڈینس ہے ان کو کیسا لگ رہا ہے، تو یہ تو ان سے ہی پوچھیں گے. آپ کو میں نیچے اکاؤنٹ مینشن کروں گا، ٹک ٹاک کے اوپر بھی مینشن کروں گا، تو یہ بتائیں گے کہ آپ کو ان کی ویڈیو کیسی لگتی ہیں. آپ نے ہر صورت بتانا ہے یار، سپورٹ کرنا ہے بھائی کو. اور اس کو تو جانتے ہیں نا، شمیر شازل، میرا نام لکھ کے متھے تلوا لو. بڑا چپ کر کتے، عرف شانو. نہیں یار، میں ڈیلی اس کے ساتھ رہتا ہوں تو مجھے پتا ہے اس نے کیا کرنا ہے.
क्या करने में आज आपने मजाक रात में जाना है ना आए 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 मजे चलो मैं तुम्हें कुछ करने देता हूँ क्या आ आ तुझे कबूतर दिखाऊं तो जी आपने देखा है तो आपने इनका चैनल आज भी सब्सक्राइब करना है।